अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि ख्वाबों में नमाज की अहमियत और हकीकत में नमाज की अहमियत में क्या फ़र्क है। अगर सादे लफ्ज़ों में आपको समझाऊं तो मोहम्मद कासिम को जो ख्वाबों में नमाज की अहमियत समझाई गई है उसमें और हकीकत में जो नमाज की अहमियत कुरान और हदीस के अंदर बयान की है उसके अंदर फ़र्क क्या है। तो बिना टाइम को ज़ाया किए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। जिन लोगों को नहीं पता कि मोहम्मद कासिम कौन है तो आप लोगों को बताता चलूँ कि मोहम्मद कासिम जो कि लाहौर पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखता है, जिसका ये मानना है कि वो अल्लाह ताला को ख्वाब में देखता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखता है और बहुत से अंबिया को भी देखता है। उसको फ्यूचर के बारे में ख्वाबों में बताया गया है और अल्लाह ताला और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको चीज़ें सिखाते हैं ख्वाबों के ज़रिए। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि उसको ख्वाबों के ज़रिए नमाज की अहमियत क्या सिखाई गई है। उसके बाद आप लोग ख़ुद फैसला करना कि ये ख्वाब अल्लाह ताला की तरफ से है या फिर ये ख्वाब शैतान की तरफ से है। तो सबसे पहले आप लोग इसकी ये वीडियो देखें। नमाज पढ़ते हैं? रेगुलर नहीं पढ़ते। अच्छा, कब पढ़ते हैं? जब टाइम मिल जाए या जब दिल चाहे? बस जब दिल चाहे। अच्छा। हफ्ते में एक बार? वल्लाह आलम नहीं। अच्छा। कभी से देखें जब अल्लाह तौफीक दे, क्योंकि एक ड्रीम में अल्लाह ने मुझे कहा था कि नमाज का पूछना हक सिर्फ मेरा ही है, और जब लोग ज़्यादा पूछें तो उनसे कहना कि जब अल्लाह मुझे तौफीक देगा तो मैं नमाज़ें भी बाकायदगी से पढ़ना शुरू कर दूँगा। मेरी वीडियो को देखने वाले बहुत से लोगों को हैरानगी हुई होगी, लेकिन दूसरी तरफ मोहम्मद कासिम के मानने वाले आज भी उसकी हमायत में ही कमेंट्स करेंगे। मोहम्मद कासिम का ये कहना है कि अल्लाह ताला ने उसको ख्वाब के ज़रिए ये बताया है कि नमाज का सवाल सिर्फ मैं तुमसे करूँगा, और अगर लोग बार बार तुमसे पूछे तो उन्हें कह देना कि जब अल्लाह ताला तौफीक देगा नमाज पढ़ लूँगा। यहाँ पर मेरा सवाल ये है कि जिस शख्स को रोज़ अल्लाह ताला ख्वाब में मिलने आता है, अल्लाह ताला उसको नमाज की तौफीक क्यों नहीं देता। और अगर मैं इसको एक और अंदाज में बयान करूं तो वो इस तरह होगा कि जिस शख्स को अल्लाह ताला नमाज की तौफीक नहीं दे रहा, उस शख्स के ख्वाब में रोज़ आ जाता है। एक कम ईमान वाले, जिसे हम लोग कहते हैं कच्चा मुसलमान, उसको भी ये बात का पता है कि जब भी अल्लाह ताला किसी को हदायत देना चाहता है, जो सबसे पहला इंसान अमल शुरू करता है वो है नमाज। नमाज एक पहली सीढ़ी है जो कि इंसान को रब के साथ जोड़ती है, और ये आप लोगों में से ज़्यादातर लोग पहले से जानते होंगे कि बेशक नमाज बेहयाई और बुराई के कामों से रोकती है। मोहम्मद कासिम का एक और क्लिप भी था जो कि मेरे मोबाइल फ़ोन में था, वो डिलीट हो गया। मेरे काफ़ी ढूंढने के बाद भी वो मुझे नहीं मिला। वो एक कॉन्फ्रेंस के अंदर था और उससे यही सवाल किया गया था कि आप नमाज क्यों नहीं पढ़ते। तो उस वक्त भाईजान ने ये जवाब दिया कि मैंने ख्वाब में देखा अल्लाह ताला से मेरी बात हो रही है, तो मैं अल्लाह ताला को कहता हूँ या अल्लाह मैं ऐसा ही हूँ, जब दिल करे नमाज पढ़ता हूँ, जब दिल करे नहीं पढ़ता, तो मैं ऐसा ही हूँ। तो अल्लाह ताला ने आगे से कहा कि ठीक है कासिम, कोई बात नहीं, आप 3 ऐसे अमल कर लो, ये तो नमाज क़यामत वाले दिन मैं तुम्हें माफ़ कर दूँगा। वो 3 अमल में से एक शिरक है, दूसरा दरूद पाक पढ़ना है, और तीसरा मुझे याद ही नहीं है। अब देखा जाए तो बाकी 2 बातें तो बिल्कुल ठीक हैं। अब मोहम्मद कासिम के मानने वाले ये बात कहते हैं कि अल्लाह ताला कहता है कि मैं हर गुनाह बख्श दूँगा लेकिन शिरक माफ़ नहीं करूँगा। ये बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन अल्लाह ताला ने आज तक किसी नबी को, किसी रसूल को, किसी वलीउल्लाह को, किसी मुसलमान को ये हुक्म नहीं दिया कि तुम नमाज छोड़ दो, बस तुमने शिरक से बचना है। अगर तुम शिरक से बच गए तो बस तुम फिर जन्नत के अंदर हो। ऐसा हुक्म आज तक अल्लाह ताला ने किसी को नहीं दिया, तो मोहम्मद कासिम को कैसे दे सकते थे। इस बात में बिल्कुल कोई शक नहीं है कि जो शख्स अपने आप को शिरक से बचाता है, अल्लाह ताला के नज़दीक वो सबसे अजीम अमल है। लेकिन दूसरी तरफ आप लोग ये भूल रहे हैं कि नमाज इस्लाम के अंदर पहला रुकन जो है वो कलमा है, उसके बाद दूसरा रुकन नमाज है। नमाज की अहमियत का आप लोग इस चीज़ से अंदाज़ा लगाएं कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक के अंदर 70 से ज़्यादा मरतबा नमाज कायम करने का हुक्म दिया। कभी नमाज को ज़कात के साथ जोड़ा, कभी जहाद के साथ जोड़ा, कभी ईमान वालों के साथ जोड़ा, कभी नमाज को एक मुसलमान और काफिर के बीच में फ़र्क करके बताया। ये है हकीकत में नमाज की अहमियत, और जो मोहम्मद कासिम अपने ख्वाब के ज़रिए बताता है वो नमाज की अहमियत नहीं है। मेरा ये मानना है कि वो ख्वाब शैतानी है, ना कि अल्लाह ताला की तरफ से है, क्योंकि सब लोगों का ये मानना है, जिसमें मोहम्मद कासिम और मोहम्मद कासिम के मानने वाले भी शामिल हैं, कि एक सही ख्वाब की निशानी ये होती है कि उसको कुरान और हदीस के साथ कंपेयर किया जाता है।
جب قرآن اور حدیث اس خواب کو ویریفائی کرتے ہیں تو اس کا مطلب وہ مبشرات میں سے ہے، اور اگر وہ قرآن اور حدیث کی مخالفت کرتے ہوں تو وہ خواب شیطانی ہے۔ تو میں آپ لوگوں کو حدیث کے اندر بتاتا ہوں کہ نماز کی کیا اہمیت ہے۔ سب سے پہلی حدیث جو آپ لوگوں کو میں بتانے لگا ہوں وہ ہے ترمذی شریف کی 2620، آپ لوگ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں، آپ لوگ اسے پڑھ بھی سکتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندے اور کفر کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز کا چھوڑ دینا ہے۔ بالکل اس کے آگے ترمذی شریف کے اندر 2621 کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارے اور منافقین کے درمیان نماز کا معاہدہ ہے، تو جس نے نماز چھوڑ دی اس نے کفر کیا۔ اب اسی سے آگے آپ لوگ اس سے اگلی حدیث دیکھ سکتے ہیں 2622، صحابہ کرام نماز کے سوا کسی عمل کو چھوڑ دینے کو کفر نہیں سمجھتے تھے۔ ان 3 احادیث کے اندر یہ آپ کو صاف واضح ہو چکا ہوگا کہ نماز ایک مسلمان کی آئیڈینٹی ہے۔ پاکستان کے اندر آئی ڈی کارڈ کے اوپر مسلمان لکھ دینے سے انسان مسلمان کہلایا جاتا ہے پاکستان میں، لیکن اسلام اس شخص کو مسلمان کہتا ہے جو نماز پڑھتا ہے۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ محمد قاسم ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں تمام جہانوں کے سردار نبی ہیں۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رات کو دیر تک نوافل پڑھتے تھے اور نوافل پڑھنے سے ان کے پیر سوج گئے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا حکم آتا ہے کہ نبی آپ اپنے جو رات کا پہر ہے اس میں عبادت کم کر دیں، ٹھیک ہے؟ تو اس سے کیا سمجھ آتی ہے کہ ایک تو فرض نماز ہے، نوافل کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ اتنی کیوں محنت کرتے ہیں، آپ اپنے آخری پیر کے کچھ لمحے میں نوافل پڑھ لیا کریں، یعنی کمپلیٹلی بند نہیں کرنا۔ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اس کے پیارے اس کے سامنے آ کر سجدہ ریز ہوں، اس کے سامنے سجدہ کریں، اس کے سامنے جھکیں، کیونکہ حضرت علی کا بھی یہ کہنا ہے کہ مومن جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے نماز کے ذریعے بات کرتا ہے۔ تو ان سب باتوں کے بعد یہ بات میں کہنا نہیں چاہتا اور نہ ہی میں اس بات کو مانتا ہوں، لیکن ان حدیث سے یہ واضح ہوتا ہے کہ اگر کوئی شخص محمد قاسم کے اوپر کفر کا فتویٰ بھی لگا دے تو وہ بات صحیح ہوگی۔ میں ایسی کوئی بات نہیں کہتا۔ میرے نزدیک جو میرا ماننا ہے، محمد قاسم کو یہ چیز نہیں سمجھ آ پا رہی کہ کون سے خواب اللہ کی طرف سے ہیں اور کون سے خواب شیطانی خواب ہیں۔ محمد قاسم کی جو یہ دونوں خواب ہیں جن کے اندر نماز کے بارے میں یہ اس کو تعلیم دی گئی ہے، مجھے اس پر ایک شیخ عبد القادر جیلانی کا واقعہ یاد آتا ہے جو ہو بہو بالکل ایسا ہی ہے۔ شیخ عبد القادر جیلانی کی کتاب میں بہت سے ایسے واقعات ملتے ہیں کہ جس میں وہ شیاطین سے لڑتے تھے، شیاطین ان پہ حملہ کرتے تھے۔ ان میں سے ایک واقعہ یہ بھی لکھا ہے کہ جب شیخ عبد القادر جیلانی نماز کے لیے مسجد کی طرف روانہ ہوئے تو آسمان پہ دیکھتے ہیں کہ ایک بڑا سا نور چھا گیا اور آواز آتی ہے کہ عبد القادر جیلانی تمہیں جنت کی بشارت دی جاتی ہے۔ تو اب جب انہوں نے یہ سنا تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ وہ یہ بات جانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے کئی لوگوں کو جنت کی بشارتیں دی ہیں دنیا کے اندر، تو انہوں نے سمجھا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے بشارت دی گئی ہے، تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ لیکن ٹھیک اگلا جو جملہ آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ نماز چھوڑ دو۔ اب انہیں یہ بات سمجھ آ گئی کہ یہ تو شیطان ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی کسی کو یہ حکم نہیں دیتا کہ نماز چھوڑ دو۔ انہوں نے لاہور پڑھی اور دیکھتے کیا ہیں کہ آسمان سے نور غائب، لیکن ٹھیک اگلے ہی پل میں وہ شیطان ایک انسان بن کر ان کے ساتھ کھڑا ہو گیا آ کے، اور اس نے آ کر کہا کہ آج تک میں نے 70 غوث اپنے اس کام سے گمراہ کر دیے ہیں۔ یہ جو میری جو آسمان پر نور بھل کے اور یہ بشارت دینا اور پھر نماز کا حکم سے روک دینا، اس چیز سے میں نے آج تک 70 غوث گمراہ کر دیے ہیں۔ تم میرے جو ہے نا اس وار سے بچ گئے ہو، اور پھر ساتھ ہی کہا کہ تمہیں تمہارے علم نے بچا لیا ہے۔ تو شیخ عبد القادر جیلانی اس وقت پھر سے لاہور پڑھی اور وہ بندہ وہاں سے بھی غائب۔ شیخ عبد القادر جیلانی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ یہ اس کا پہلا حملہ تھا کہ نماز چھوڑ دو۔ جب اس کا وہ وار کامیاب نہیں ہوا تو اسی وقت وہ انسان کی شکل میں آیا اور پھر میرے اندر غرور ڈالنے کی کوشش کی کہ تمہیں تمہارے علم نے بچایا ہے، حالانکہ مجھے میرے رب کے فضل نے بچایا ہے۔ یہ واقعہ سنانے کا مقصد یہ تھا کہ انسان اس شیطان کے وار کو سمجھ نہیں پاتا، اور جو بات یہ محمد قاسم کے خوابوں میں بتائی گئی ہے، یہ دیکھیں بالکل ملتے جلتے ہیں دونوں، کہ اس میں بھی ایک بات بالکل قرآن اور حدیث کے مطابق اور ساتھ ہی اگلا وار، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ میں کبھی بھی یہ نہیں کہتا کہ محمد قاسم کے سبھی خواب شیطانی ہوں گے، کیونکہ اس میں سے بہت سے خواب اس کے سچ بھی ہوئے ہیں،
تو وہ ہو سکتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مبشرات ہو، لیکن لوگوں کا میرا یہ میسیج ہے کہ آپ لوگ اس کے خوابوں کے اوپر عمل مت کرو، اس کو مطلب اپنا بلیف نہ بنا لو کہ آپ اس پہ یہ عقیدہ رکھ لو کہ جب بھی محمد قاسم کوئی خواب دیکھے گا تو اب وہ ہونا ہی ہونا ہے، کیونکہ محمد قاسم کو بھی یہ بات نہیں پتہ کہ وہ خواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے یا پھر شیطان کی طرف سے۔ اور دوسری بات، نہ محمد قاسم کو ان خوابوں کی تعبیروں کا پتہ ہے، یہ علم اس کے پاس نہیں ہے۔ تو جب وہ ایک خواب دیکھتا ہے تو آپ لوگ بھی سن لیا کریں۔ آج تک اس نے واقعہ ہونے سے پہلے کبھی کسی خواب کی تعبیر نہیں بتائی، کیونکہ اس کے پاس تو علم ہی نہیں ہے اس چیز کا کہ جب کوئی واقعہ ہوتا ہے تو پھر وہ اس اپنے خوابوں کو یاد کرتا ہے جو 2-3 سال پہلے دیکھے تھے میں نے، تو ان کے ساتھ زبردستی جوڑنے کی کوشش کرتا ہے اور اس کو سچ بنا دیتا ہے۔ تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس چیز کو ہلکے میں لے رہے ہو جو کہ مسلمان اور کافر کے بیچ میں فرق کرتی ہے۔ نماز کی بات کر رہا ہوں۔ تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو جو تھی نماز کے بارے میں، خوابوں کی اور حقیقت کی نماز میں کیا فرق ہے۔ امید ہے کہ بہت سے لوگ آج کی ویڈیو دیکھ کر محمد قاسم کے خوابوں کو ماننا بند کر دیں گے، اور اس کے بعد یہ بات صرف یہاں تک ختم نہیں ہوگی۔ آج میں نے نماز کے بارے میں بات کی ہے، نیکسٹ پارٹ میرا کسی اور بات پر ہوگا جو کہ محمد قاسم کے خوابوں کے اندر سے ہی نکالوں گا میں، اس کا اور اسلام کے اندر کیا فرق ہے وہ آپ لوگوں کو ویڈیو کے اندر بتاؤں گا۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو لائک ضرور کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔